ये तो मैंने देखा था कि दीपक सदस्य अपने चरण में बैठ करके बोल रहे थे कि
یہ تعلیمانی جماعت ہے اور ایک بار نہیں کئی بار میں اس بات کو ہمیں سب ایسے مسلمانوں پر سب جن کو سننے میں بھی اب مسلمان رنجا محسوس ہو رہی ہے کہ ایسے لوگوں کو نہیں سننا چاہیے تو پترکاری کا کام چاٹو کا ہی تجربہ کر رہے ہیں. چلیے احتجاج میں آپ نے ایک اور سوال لے لوں میں آپ سے کہ کیا لگتا ہے مودی جی جس طرح سے آ رہے ہیں دیش کو جدھر لے رہا ادھر جا رہے ہیں یا وکاس کیوں ہو جا رہا ہے؟ ابھی تو دیش کا سمجھے دیش کے اوپر دنیا کی سمجھے اس وائرس سے پریشان ہے. بس ہم اتنا کہیں گے کہ لوگ گھر سے باہر نہ نکلے اور جو دیہی مزدور والے لوگ ہیں ڈیلی کمانا ڈیلی کھانا اس کے لیے بہت پریشانی ہے. چلیے میں اسپیشلی میں یہ کہنا چاہوں گا سرکار مستقبل سے کام کرے اور یہ جات دھرم کی راجنیتی نہ کرے اور یہ چینل والے جو صحیح نیوز ہے اس کو دکھائے مجبوری کے ساتھ دکھائے اور غلط پروپیگنڈا کر کے دیش کو گمراہ کیا ہے. تو ان کا میں ایک اور لاسٹ سوال لے رہے ہیں اور تیسرا سوال ہوگا. چلیے ایگزام کے تیسرے سوال کی بات کرتے ہیں. ایگزام صاحب بتائیے کہ یہاں پہ تب تک دل کے جو ودھائک ہیں وپکش دو وپکش کے ودھائک ہیں انہوں نے فنڈنگ بھی کیا سی ایم کے فنڈ میں لے کر کے پھر پیسہ کو کیوں نہیں جنتا کو ڈیوائڈ کر دیا؟ سب سے بڑا تیسرا سوال ہے کیا آپ کی پرتکریا کیا ہے یا آپ بھی ودھائک بنیں گے تو ان کی طرح ہی کریں گے آپ بھی دکھاوے کے لیے کوئی سوال کرنے کے لیے کیا ہے آپ کو؟ ودھائک فنڈ کا پیسہ تھا ودھائک فنڈ کا پیسہ عام جنتا کا پیسہ ہوتا ہے اور عام جنتا کا پیسہ انہوں نے مکھیمنتری راحت کوش میں جو دیا ہے جو فنڈنگ کے لیے صحیح ہے بالکل صحیح ہے لیکن یہ ودھائک لوگوں کو اور بھی چاہیے کہ جیسے ماسٹر ودھائک صاحب نے اپنے ایک مہینے کا سیلری دیا ہے نوشاد صاحب نے بھی سیلری دیا ہے ایک مہینے کا سیلری بھی کچھ نہیں ہے اگر سمجھے آپ سمجھے تو جو بھی لوگ ہمیں کسی کو دوست نہیں دینا چاہتا کسی بھی ودھائک کو وہ ستا پکس کا ہو وپکس کا ہو مجبوری اس کے خلاف ہم سبھی کو ہونا چاہیے اور جتنا ضرورت مند تک مدد پہنچانے کی ضرورت ہے پہنچانا چاہیے اور میں معلوم چاہے سے میں اپیل کرنا چاہوں گا کہ اس کو آگے بڑھ چڑھ کر کے آنا چاہیے اور غریبوں کی بیچ کرنا چاہیے. آپ کو غریبوں میں چار چار بار ووٹ دے کر شاپ کو نکالنے کا کام کیا ہے اس لیے اس ایسے سنکٹ گھڑی میں آپ کو اس غریب جنتا کیا یہ بھی لگتا ہے جنتا یہ 50 لاکھ اگر ہم غریبوں میں 15 لاکھ ووٹر تھا آپ کی ودھان سبھا میں اب پتا ہوا 15 لاکھ ووٹر ہیں اور جو 50 لاکھ اماؤنٹ تھے وہ تو ڈائریکٹ ٹریٹمنٹ دے دیتے تھے پھر پی ایم سی ایم کیئر فنڈ میں جانے کے بعد بھی 1000 روپے آپ بھی آ رہے تھے 500 آ رہا تھا کیوں آ ہی رہا ہے ابھی یہ کیا سازش چل رہی ہے سی ایم کیئر فنڈ کے نہ دے کر کے پیسے کا ڈائریکٹ اگر عام جنتا کے بیچ میں دے دیتے پنچایت والے دے دیتے نگر پریشد کے کھیتر میں اور نگر وارڈ میں دے دیتے تو میرے خیال سے عوام کو ڈائریکٹ پہنچتا اور زیادہ بہتر طریقے سے. آپ کو لگتا ہے ایسے میں جو ہے ابھی بھی راجنیتی کر رہے ہیں؟ اب راجنیتی کر رہے ہیں تو سب اللہ مالک ہے بھائی تو یہ کہیں گے پورے وقت ہے سب کو اسلام آپ اگر جیتیں گے چناؤ تو چاہیے دکھانے کے لیے کچھ کریں جیتنے کا ابھی کچھ بولنا ہم کیا بنائیں گے اس میں ہم کیا کریں گے یا نہیں کریں گے ہم جاننا چاہ رہا ہوں جنتا جاننا چاہ رہی جنتا کے لیے کیا کریں گے لیکن جنتا کے دوست درد میں جانا ضروری ہے جنتا کے جو ضروریات کا چیز ہے ان چیزوں پر پہنچ سکے ان کے جو مسائل ہیں ان کو سننا ضروری ہے. جو بھی سینیٹائزر کا وتر ہونا چاہیے تھا صابن کا وتر ہونا چاہیے تھا اور اس وقت تک اناج پہنچے یہ بھی پتا ہونا چاہیے تھا آپ کو ہاسپٹل میں آپ کا سینیٹائزر نہیں ہے گلوز نہیں ہے ان کے ساتھ جو اچانک کی قلت اچانک کی لاک ڈاؤن ہوا میرے خیال سے میں سوچتا ہوں کہ میرے علاقے میں 99% لوگ سینیٹائزر کا یوز نہیں کیے ہوتے تھے کورونا وائرس کے پہلے لوگ وہ جانتے ہیں سینیٹائزر ہے لیکن وہ جانتے کیول ڈاکٹر لوگ اس کو یوز کرتے تھے لیکن 99% لوگ سینیٹائزر کا اپنے علاقے میں کم سے کم یوز نہیں کرتے تھے. یہ کورونا وائرس آنے کے بعد لاک ڈاؤن ہوا اچانک اس کا خبر کہ اتنا اویلیبل نہیں تھا لیکن میں سوچتا ہوں کہ بالکل ہم نے سینیٹائزر استعمال کر رہے ہیں اور ان سے ایک اور سوال ہو جاتی ہے لاسٹ سوال ہے اس کے بعد میں آپ سے اگلا لے لوں گا بہت جلدی. کیا کہا منظور صاحب یہ سینیٹائزر آپ نے لوگوں نے کیا کن سینیٹائزر کو وتر کیا آپ نے؟ میں نے سینیٹائزر کا وتر نہیں کیا لیکن صابن وغیرہ کا وتر کیا. آج اگر کوئی ویکتی آ جائے آپ سے ملنے آ رہا ہے میں سینیٹائزر مجھے خود کر مل رہا تھا اور مارکیٹ میں اویلیبل ہوا ہے تو اب سینیٹائزر کا بھی وتر ہوگا صابن کا بھی وتر ہوا ہے آج کا وتر ہوا جو ضروری آتا ہے اس کو سینیٹائزر کا خبر تھا یہ مل نہیں رہا. چلیے آپ کسی سے عوام کو کیا کہیں گے کرونا وائرس؟ میں کسن گنج کے عوام سے پورے دنیا کے عوام سے ہندوستان کے عوام سے کسن گنج کے عوام سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں
कि अपने पड़ोसियों का ख्याल रखें और कोई भूखा न रहे, और नहीं तो आपका खाना ही सिर्फ बेकार नहीं, आपका जीना भी बेकार है, आपका कोई पड़ोसी अगर भूखा रहा। बिल्कुल, ये थे साहब जो बात हुई विधानसभा में, कहती है लगातार सरकार पर भी तंज करते हैं तो सब पर विपक्ष पर भी तंज करते नजर आते हैं। अब देखना यह है कि क्या कुछ रहेगा, बने रहिए लाइव 24 न्यूज पर और खबर एक्सप्रेस पर। मैं किशन नंद चंद्र और नमस्कार। ठीक है सर।